بیان کرنے کو یوں تو دنیا بیان کرنے کو یوں تو دنیا شرف بیان کرتی ہے سبھی کے شرف بیان کرتی ہے سبھی کے مگر جو عقل سلیم رکھتا ہے جانتا ہے سوا نبی کے نہیں ہے کوئی علی سے بہتر کوئی نہیں ہے کوئی نہیں سوا نبی کے علی سے بہتر حنین و بدر و احد سے پوچھو حنین و بدر و احد سے پوچھو عمر کے دو نیم سر سے پوچھو عمر کے دو نیم سر سے پوچھو علی کی دو انگلیوں کی طاقت ہے کیا یہ خیبر کے در سے پوچھو قسم خدا کی مثال ہے حیدر کوئی نہیں ہے کوئی نہیں سوا نبی علی سے بہتر علی کی تلوار چل رہی ہے نبی کا چہرہ دمک رہا ہے کوئی ڈٹا ہے احد میں کوئی نظر بچا کر سرک رہا ہے نبی کے پاس اب سوائے حیدر کوئی نہیں ہے کوئی نہیں اور غدیر سے جب کہ میں نے پوچھا غدیر سے جب کہ میں نے پوچھا ہے تجھ کو معلوم سارا قصہ سوا علی کے ہے اور کوئی بنایا جس کو نبی نے مولا تڑپ کے بولا یہ خم کا ممبر کوئی نہیں ہے کوئی نہیں سوا نبی کے علی سے بہتر غدیر سے جب کہ میں نے پوچھا ہے تجھ کو معلوم سارا قصہ سوا علی کے ہے اور کوئی بنایا جس کو نبی نے مولا تڑپ کے بولا یہ خم کا ممبر کوئی نہیں ہے کوئی نہیں او ہزار رتبے بڑھائے دنیا ہزار رتبے بڑھائے دنیا ہزار سر پر چڑھائے دنیا
ہزار سر پر چڑھائے دنیا، محمد مصطفیٰ کی مسند پہ جس کو چاہے بٹھائے دنیا، سوار گوشے نبی کا ہم سر، علی ایک اور پڑھو بھائی ایسا بھی